اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں عثمان سیالوی اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں سیال شریف سرگودہ پاکستان یوٹیوب چینل میں۔ ایک دفعہ حضور شیخ الاسلام غریب نواز خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ تونسا پاک کے سجادہ نشین صاحب کی مجلس میں موجود تھے۔ حضرت سجادہ نشین صاحب نے حضور شیخ الاسلام والدین حضرت خواجہ محمد قمر الدین سیالوی سے مخاطب ہو کر فرمایا، کبھی حضرت مولا علی المرتضی کرم اللہ وجہ کریم اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سوچا ہے کہ ان کے اختلاف کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں یا آپ کیا خیال رکھتے ہیں؟ حضور شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، سوچا ہے، میں ایک دفعہ نجف اشرف حاضر ہوا، مغرب کی نماز پڑھ چکا تھا، روضہ مقدسہ سے آواز آئی کہ محمد قمر الدین اندر تشریف لے آئیں۔ میں نے سوچا کہ یہاں نامعلوم کتنے قمر الدین ہیں، اس لیے میں بیٹھا رہا۔ تھوڑی دیر بعد دوبارہ آواز آئی، پیر سیال اندر تشریف لائیں۔ میں نے سوچا نامعلوم کتنے پیر سیال حاضر ہیں، اس لیے میں بیٹھا رہا۔ حتیٰ کہ تیسری بار آواز آئی کہ پاکستان کے شہر سرگودا کے قریب سیال شریف میں رہنے والے محمد قمر الدین سیالوی اندر تشریف لائیں۔ میں اٹھا اور روضہ شریف کے اندر داخل ہوا اور اچانک دروازہ بند ہو گیا۔ میں اپنے سامنے حضرت سیدنا مولا علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے قدم بوسی کی اور گفتگو کا سلسلہ جاری ہوا۔ اسی دوران میں نے عرض کیا، آپ اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اختلافات کا کیا بنا؟ حضرت سیدنا مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جنگی کاروائیوں کے بعد میں اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے۔ حضور سرور دو عالم نے ہم دونوں کی صلح کرا دی اور ہم دونوں بھائی بھائی ہیں۔ دراصل میں حق پر تھا اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی۔ فرق یہ تھا کہ مجھے کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا اور اس لیے میں قصاص عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیصلہ جلدی نہ کر سکتا تھا اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جلدی تھی۔ بہرحال اب ہم دونوں ایک دوسرے سے راضی ہیں۔ واقعہ سننے کے بعد سجادہ نشین تونسا شریف فرمانے لگے کہ یہ واقعہ خواب کا ہے یا بیداری کا، تو حضور شیخ الاسلام والمسلمین غریب نواز خواجہ قمر الدین نے عرض کیا، غریب نواز جس طرح اب خواب میں باتیں ہو رہی ہیں اسی طرح خواب میں وہاں باتیں ہو رہی تھی۔ دوستو یہ واقعہ حضور شیخ الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی کی کتاب بحیثیت خیر الانام صفحہ نمبر 25 سے لیا گیا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے۔ اللہ حافظ۔